بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا كما هو أهله وصلى الله على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين رب اشرح لي ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفكه قولي أما بعد قفت قوتي كتاب شرح بابي هادي أشر سبق نمبر تيس فصل فصل دو میں صفات ثبوتیہ میں سے تیسری صفت پہ پہنچے تھے پہلی صفت قدرت کے بارے میں گفتگو ہو چکی اس کے بعد عالم کے بارے میں گفتگو ہو چکی اور اس کے بعد خداوند عالم کا مرید ہونا اس حوالے سے گفتگو تھی اور آخری درس ہے صفت مرید کے حوالے سے تیسرا اور آخری درس ہے اس کے بعد مدرک کے بارے میں گفتگو ہوگی تو فرماتے افسانی خدا بند عالم کے ارادے کی اس بات کے لیے دو دلیلیں پیش کی گئی تھیں پہلی دلیل یہ کہ خدا بند عالم قادر اور عالم ہے بنا بنی خدا بند عالم مرید ہے جو کچھ بھی کرتے اپنے ارادے کے مطابق کرتا ہے اور یہ کہ خدا بند عالم کا جو ارادہ ہے وہ حقیقت مل میں خاص ہے تو اس حوالے سے پہلی دلیل انہوں نے اس بات کی تھی دوسری دلیل اس طریقے سے ہے کہ فرماتے ہیں خدا بند عالم کی ذات عامر تعالیٰ تقرب الزنا خدا بند عالم کے عوامر اور نوحی قرآن مجید میں موجود ہے جس طرح اقیم الصلاح نماز پڑھو اور نہیں بھی موجود ہے ولا تقرب الزنا زنا کے قریب نہ جاؤ عوامر اور نواہی موجود ہیں والعمر بالشیع یستلزم ارادتہو ضرورتا کسی بھی چیز کا با... کسی بھی چیز کے بارے میں عمر یہ مستلزم ہے کہ پہلے اس کا ارادہ کیا جائے پس عمر سے پہلے ارادہ موجود ہے یقینا جب تک ارادہ نہ ہو تب تک اس کا آگے عمر نہیں دیا جاتا پس ضرورتا یعنی بدی بدہ... ہے یہ چیز ضرورتا یعنی بدا حدا وَنَّهِ ونہی... عَنِ یستلزم قراحتہو ضرورتا اور کسی چیز کے بارے میں نہیں کرنا یہ مستلزم ہے اس بات سے کہ اس چیز سے قراحت ہے فدہتا بنابری فالبار تعالی مرید و کارہ خدا بندی علم کی ذات مرید ہے اور کارہ ہے وہاں المطلوب اور یہ مطلوب ہے وہاں ہونا فائدتان اس دوسری دلیل سے دو فائدے انہوں نے ذکر فرمائے الولا. پہلا فائدہ کرایت اشتماری خدا بند عالم کے کار ہونے کا کیا معنی ہے خدا بند عالم کے کار ہونے کا معنی یہ ہے کہ اس کا علم اس چیز کے بارے میں ہے کہ یہ فیل کہ جس سے خدا بند عالم کراہت فرما رہا ہے اس پہ یہ جو فیل ہے یہ ایسے مفسدہ پر مشتمل ہے کہ جو اس کی ایجاد سے منصرف کر رہا ہے چونکہ اس فیل کے اندر مفسدہ موجود ہے لذا خداوند عالم نے اس فیل کو انجام نہیں دیا پس کراہیت بھی علم خداوندی ہے لیکن علم بالمفسدا جیسا کہ ارادہ خدا بندی بھی علم بالمسلح ہے کما علم ارادہ ارادہ یہ بھی علم ہے کس چیز کے بارے میں علم اجتماعت پہ مشتمل ہے ایجاد ہی ایسی مسلحت جو باعث بن رہی ہے کہ اس فعل کو ایجاد کیا جائے تخلیق کیا جائے اس فیل کو وجود میں لایا جائے یہ پہلا فائدہ آسانیہ دوسرا فائدہ ان خداوند عالم کا ارادہ اس کی ذات سے زائد نہیں ہے پہلے بھی عرض ہو چکا خدا بند عالم کی صفات دو قسم کی ہیں صفات فعل اور صفات ذات جناب مصنف کی نگاہ میں خدا بند عالم کا جو ارادہ ہے یہ ارادہ صفات ذاتی میں سے ہے اور خدا بند علم کی جو صفات ہیں ذات ہیں ذات اور ذاتیہ کے درمیان جدائی نہیں ہے البتہ ہمارے جو ہیں شیخ علیہ رحمہ اور ان سے پہلے جناب شیخ یعقوب کلینی رحمتہ اللہ علیہ ہے. اسی طرح جناب سید مرتضیٰ ان کے استاد گرامی جناب شیخ مفید رحمۃ اللہ علیہم ان تمام کے نزدیک خدا بند عالم کا جو ارادہ ہے دو طرح سے ہے ایک ارادہ خدا بند علم کا ذاتی ہے اور دوسرا ارادہ خدا بند عالم کا وہ اس کی مخلوق کے ساتھ تعلق رکھتا ہے تو جو مخلوق کے ساتھ تعلق رکھتا ہے وہ ارادہ صفات فعل میں سے ہے یہ کیا فرماتے فرماتے جیسا کہ اوپر بھی اس کا ذکر ہو چکا و اگر خدا بند عالم کا ارادہ زائد بر ذات ہو تو یہ جو ارادہ ہے یا قدیم ہے یا حادث ہے اگر قدیم ہے تو تعدد قدما لازم آتا ہے اور اگر حادث ہے تو حادث کے لیے محل حوادث کا ہونا ضروری ہے حادث اس کے لیے محل کا ہونا ضروری ہے تو اس کا محل یا اس کی ذات ہے یا غیر ہے اگر اس کی ذات ہے تو خدا عالم محلے حوادث بن جائے گا اور یہ ٹھیک ہے. نہیں ہے اور اگر خدا عالم کے اس ارادے کا کہ جو حادث ہے مکان کوئی اور ہے غیر اس خدا وند عالم کی ذات ہے تو خدا عالم کا اپنے اس ارادے کے لیے اس غیر کا محتاجنا لازم آتا ہے اور یہ تمام باطل ہیں ازا فرماتے ہیں خداوند عالم کے ارادہ زائد نہیں ہے وائلہ اگر خداوند عالم کا ارادہ زائد بر صفات ہو لکانت تو جو ارادہ اما معنی قدیماً یا قدیم ہونے کے معنی میں ہوگا یہ تمام شکوک کو ذکر کر رہے ہیں کہ ہر شک کا کوئی نہ کوئی قائل بھی ہے جیسا کہ اس شک کا قائل کون ہے کما خالت اللہ شائرہ جس طرح شائر اس بات کے قائل ہے کہ خداوند عالم کا ارادہ قدیم ہے زید بھی ہے قدیم بھی ہے فیلزم تعدد القدما تو یہاں سے لازم آئے گا کودما متعدد ہے قدما قدیم کی جمع ہے اسی وجہ سے قدماء سمانیہ کہا جاتا ہے یعنی خداوند عالم کی یہ جو آٹھ صفات ہیں جن کے بارے میں گفتگو ہو رہی ہے یہ ساری کی ساری قدیم ہیں تو پس وہ قائل ہیں کہ قدیم صرف اللہ کی ذات نہیں بلکہ قدماء سمانیہ صفات کو بھی قدیم کہتے ہیں اور یہ لازم آتا ہے او یا یہ ارادہ حادث ہے تو اگر ارادہ حادث ہے تو حادث کے کیلئے محلے حوادث محلے حوادث کونہ ضروری ہے تو فَأَمَّا فا فِي ذَاتِهِ یہ ارادہ کحدود جا خداوند علم کی ذات میں ہوگا کما کالت الکرامیہ جس طرح کرامیہ اس بات کے قیل تھے کہ خداوند علم کی ذات میں ارادہ حادث ہوتا ہے فَيُقُونُ مَحَلَّ لِلْحَوَادِثِ تو ارادہ تو خدا بند علم کی ذات محل حوادث ہوگی وہ اس کے بارے میں گفتگو آ جائے گی کہ خدا محل حوادث نہیں ہے فصل فصل میں میں فصل گفتگو جائے کماسیاتی ان شاء اللہ تعالی اس کے بارے میں گفتگو آ جائے گی وہ اماں فیغیر ہی خدا بند عالم کے علاوہ کوئی اور مکان ہے جس میں یہ ارادہ حادث ہوتا ہے تو فجل لا ح تو اسے یہ لازم آئے گا کہ اس کا حکم غیر کی طرف سے ہے نہ کہ خداوند عالم کی طرف سے پس خداوند عالم اپنا یہ ارادہ کرنے کے لیے ایک غیر کا محتاج ہے جس غیر کے اندر یہ ارادہ موجود ہو یا آپ کہیں کہ نہ کوئی محل ہی نہیں ہے عجیب ایک چیز حادث ہو اور اس کا محل بھی نہ ہو کہتے ہیں وَإِمَّا لَا فی محلن ارادہ ہے تو حادث لیکن اس کا محل و مکان نہیں ہے کمات کو جیسا کہ موتازلہ گروہ کا یہ عقیدہ ہے جب انہوں نے دیکھا کہ تمام شکیں تو ٹھیک نہیں ہو سکتی لہذا انہوں نے کہا کہ اس حادث ارادے کا کوئی محل ہی نہیں ہے خب اس میں مشکل کیا ہے ففی فسادان اس میں دو فساد ہیں الاول دو خرابی ہے پہلی خرابی يلزم منو التسلسل اسے تسلسل لازم آتا ہے اور بتا چکے کہ تسلسل محال ہے کس طرح تسلسل لازم آتا ہے لئن الحادث مسبوک بے ارادت المحدث کیونکہ حادث اسے کہتے ہیں جس سے پہلے محدث موجود ہو اور محدث نے ارادہ کیا ہو تو جب ہم اس محدث کی طرف جائیں گے اور پوچھیں گے اس محدث نے ارادہ جو کیا ہے اس ارادے کا محال کیا ہے خب اس سے پہلے والا محدث کا ارادہ ہے پھر اس سے پہلے والے محدث کا ارادہ ہے تو اس سے ایک زنجیر لازم آئے گی تسلسل لازم آئے گا فہیہ ایزن حادثہ وہ ارادہ کہ جو اس سے پہلے والے وہ بھی حادثہ کلام علیہ ہے اور ہم پھر اس کی طرف کلام کو نقل کریں گے کہ بلاخر اس کا محلے ہوا جس کیا ہے وہ تسلسل تسلسل لازم آئے گا یہ پہلی خرابی لازم آ رہی ہے اس قول سے آسانی دوسری کہ آپ کہیں جی محل نہیں ہے تو استحالت وجود صفت لا فی محل اسے یہ لازم آئے گا کہ صفت ہو لیکن موصوف نہ ہو یہ کیسے ہو سکتا ہے جو بھی صفت محدث ہے اس کے لیے کو ہونا ضروری ہے بنا خداوند عالم کا جو ارادہ ہے وہ زائد بر ذات نہیں ہے ذات جناب شار اور علامہ رحمت اللہ علیہ کے قول کے مطابق ارادہ جو ہے یہ صفات ذات میں سے ہے نہ کہ صفات فعل میں سے ہے اور خداوند عالم کی صفات ذات این ذات ہیں اور عرض کی کہ ہمارے کافی سارے قدما اس بات کے قائل ہیں کہ نہ خداوند عالم کے ارادے کو دو حصوں میں تقسیم کریں گے ایک صفات ذات میں سے ہے اور ایک صفات فعل میں سے ہے جو صفات ذات میں سے ہے وہ این ذات ہے اور جو صفات فعل میں سے ہے وہ متغیر ہے وہ حادث ہے وصل اللہ علیہ محمد